روشن پاکستان اور پریس کے ذریعے جنہوں نے یعنی جوتے دی ہیں اور یہ قربانی کے لیے جانور بھی دی ہیں, ہر سال دیتے ہیں قربانی کے لیے, اللہ تبارک و تعالیٰ قبول و منظور فرمائے. اے اللہ تبارک و تعالیٰ جنہوں نے یہ قربانی کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ قبول و منظور فرمائے, انہوں نے مل کر یہ قربانی پیش کی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے کاروبار میں, مال جان میں, روزی رزق میں اللہ تبارک و تعالیٰ برکت عطا فرمائے. اور روشن پاکستان کے یہ ٹرسٹ ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ قبول و منظور فرمائے. جو آیا رب کے خلیل کو قربان کر رہے ہیں وہ اسماعیل کو, خواب تھا جو آیا رب کے خلیل کو قربان کر رہے ہیں. ادھم شہزاد صاحب کے تعاون سے ہم ضلع باول پور بستی چندی پور میں یہ قربانی انہوں نے دی ہے, اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہے. اسماعیل کو رب کی رضا کو ماں, بیٹے خدا کی راہ میں تجھے ہونا ہے قربان.